وفاقی حکومت نے سکھوں کے مذہبی پیشوا بابا گرو نانک کے 550ویں جنم دن کے موقع پر یادگاری سکہ جاری کر دیا ہے۔ حکومت کی جانب سے جاری کیے گئے اس یادگاری سکے کے ایک رخ پر اسلامی جمہوریہ پاکستان اور قومی نشان کندہ ہے، دوسرے رخ پر سکھوں کی مذہبی عبادت گاہ کی تصویر ہے۔ اس کے ساتھ گرو نانک دیو جی 1469 سے 2019 کندہ ہے۔ یادگاری سکے کی مالیت 50 روپے ہے۔